अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिलमुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका होस्ट एम एस अंसारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन। ख़वातीन व हज़रात, आज के जो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं उसका मौजू है कि दिल की सख्ती का इलाज। देखें, इस हवाले से हम देखते हैं कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि एक शख्स ने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपनी सख्त दिली की शिकायत की। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया कि यतीम के सर पर हाथ फेरा करो और मिस्कीन को खाना खिलाया करो। ये मसनद अहमद की रवायत के मुताबिक है। तो देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना एक सिंपल सा एक सॉल्यूशन उसको दिया कि एक तो यतीम के सर पे हाथ फेरो और क्या है, मिस्कीन को खाना खिलाओ, आपके दिल की सख्ती दूर हो जाएगी। अब देखें कि सख्त दिली और तंग दिली की एक रूहानी मर्ज़ और इंसान की बख्ती की निशानी है। अब क्या कि उस बंदे ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने दिल और अपनी रूह की इस बीमारी का हाल अर्ज़ करके आपसे इलाज दरियाफ़्त किया था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखें कितना अच्छा उसको रिस्पॉन्स किया, कितना अच्छा उसको एक हिदायत दी, उसको हिदायत फरमाई कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो बातों की हिदायत फरमाई। पहली बात क्या थी? पहली बात ये थी कि यतीम के साथ वो शफ़क़त का हाथ फेरा करो, यानी यतीम के साथ उसमें सुलूक का मामला करो, उनके सर पे हाथ फेरो। और दूसरे उनको ये नुस्खा दिया कि फ़कीर या मिस्कीन को खाना खिलाया करो, जो भूखे हैं उनको खाना खिलाओ। तो ये दोनों अगर आप काम करेंगे तो क्या होगा, इससे दिल की सख्ती दूर होगी। अब देखें कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये बताया हुआ इलाज नफ्स के एक ख़ास इसमें उसूल है। बल्कि ये कहना चाहिए कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इन इरशादात से इस उसूल की तायीद व तौसीक़ होती है कि वो उसूल ये है कि अगर किसी शख्स के नफ्स यानी कल्ब पर कोई ख़ास कैफियत ना हो तो वो उसको पैदा करना चाहिए। एक तो ये कि एक तदबीर जो उसकी ये भी है कि इस कैफियत के आसार और लवासिम को वो इख्तियार कर ले। इंशाअल्लाह ताला कुछ अरसे बाद वो कैफियत भी वो नसीब हो जाएगी। दिल में अल्लाह ताला की मोहब्बत पैदा करने के लिए कसरत से ज़िक्र का तरीका वो हज़रात सूफिया कराम में राइज है। इसकी बुनियाद भी इसी उसूल पर है। बहरहाल क्या है कि यतीम के सर पर जो हाथ फेरना और मिस्कीन को खाना खिलाना असल जज्बा रहम के आसार में से है। लेकिन जब किसी का दिल इस जज्बे से खाली हो और अगर ये अमल बातकल्लुफ़ी करने लगे तो इंशाअल्लाह ताला उसके कल्ब में भी रहम की कैफियत पैदा हो जाएगी। तो ख़वातीन व हज़रात, देखें दिल की सख्ती क्या है। अगर किसी को इंसान को किसी भी काम से कोई चीज़ फ़र्क नहीं पड़ता, वो इस चीज़ की शिकायत करता है कि मेरा दिल किसी चीज़ की मलामत नहीं करता या किसी बात को समझता नहीं है या सख्ती करता है, तो इसका बेहतरीन हल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया है कि वो क्या करे, अपने यतीम के सर पर वो हाथ फेरे और मिस्कीन को खाना खिलाए। इस दो कामों से यकीनन उसके दिल की सख्ती वो दूर हो जाएगी। और अपने रूहानी जो सख्ती है उसको दूर अगर करना है, जैसे अल्लाह ताला का ज़िक्र व अस्कार है, और अल्लाह ताला के दिल में मोहब्बत पैदा करने के लिए जो बेहतरीन ज़रिया बताया गया है वो यही है कि ज़िक्र व अस्कार अल्लाह ताला का वो किया जाए, ताकि इससे अल्लाह ताला की मोहब्बत आपके दिल में पैदा हो और अल्लाह ताला भी वो आपसे मोहब्बत करे और आप पर रहमत के दरवाज़े अपने खोल दे। यकीन करें कि आप अगर जवानी अगर आप इस एज में हैं तो आज से ही बल्कि अभी से आप अल्लाह ताला की ज़िक्र व अस्कार करते रहें। आप ख़ुद फील करेंगे कि आप देखिएगा आप में
کس قدر جو ہے ایک پازیٹیو چینجز آئے گی۔ آپ جہاں پہ لوگوں میں جو ہے غصے کا جو اظہار کرتے ہیں چھوٹی باتوں پر، یا آپ کو کسی بات پہ غصہ آ جاتا ہے، یا آپ کسی کو چھڑکتے ہیں کسی بات پر، چھوٹی چھوٹی بات پر، اپنے گھر والوں کے ساتھ جو ہیں وہ جو برے طریقے سے پیش آتے ہیں، یقین کریں کہ اگر آپ اپنے آپ کو جو ہے اس سختی کو دور کرنا چاہتے ہیں، اپنے اس لہجے کو جو ہے بہتر کرنا چاہتے ہیں، تو یقین کریں کہ آپ اللہ تعالیٰ کا ذکر و اذکار اگر آپ کرتے رہیں اور ساتھ ساتھ عبادت بھی جو ہے آپ کرتے رہیں، اپنے اندر ایمان جو ہے اس کو آپ مضبوط کرنے کے لیے اور اپنے دل میں جو ہے نرمی پیدا کرنے کے لیے، اگر آپ جو ہے اپنی روح کو بہتر سنوارنا چاہتے ہیں، تو آپ کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا کثرت سے ذکر و اذکار کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے دل کی سختی بھی اس سے دور ہوگی، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے جو روحانی طور پر بھی جو ہے مضبوط ہوں گے، اور یقیناً اللہ تعالیٰ کے ساتھ آپ کا ریلیشن جو ہے مضبوط ہوگا، اور آپ خود فیل کریں گے کہ لوگ بھی جو ہیں آپ سے کس قدر جو ہے خوش ہوں گے آپ کے ملنے سے، اور آپ کا جو ایک امپریشن جائے گا دوسرے لوگوں پر وہ یقیناً بہت اچھا ہوگا۔ آپ خود دیکھیے گا کہ جب آپ اللہ تعالیٰ کی جو ہے ذکر و اذکار مشغول رہیں گے اپنے کسی بھی فارغ وقت میں، کہ مطلب جب بھی آپ کو موقع ملے آپ اللہ تعالیٰ کے ذکر و اذکار کریں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، سوتے میں سے پہلے بھی، جاگتے وقت بھی، اگر آپ کام کر رہے ہیں اس دوران بھی اگر آپ زیادہ کوئی مصروفیت والا کام نہیں ہے تب بھی آپ اللہ کا ذکر و اذکار کر سکتے ہیں، تو اس سے کیا ہوگا کہ آپ کو بہترین اس کے اجر و ثواب بھی ملتا جائے گا، اور کیا ہے کہ اس میں کچھ ایسی خاص کوئی محنت بھی نہیں ہے، آپ زبان سے صرف ادا کرتے جائیں، ذکر اذکار کرتے جائیں اور اپنا کام بھی کرتے جائیں، تو اس کیا ہوگا کہ آپ کا جو ہے روحانی طور پر مضبوط بھی ہوں گے، اور آپ کو اس کا بہترین جو ہے وہ اجر و ثواب بھی ملتا جائے گا۔ تو دل کی سختی اور روحانی کی سختی جو ہے اپنے آپ کو دور کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ سے کنیکشن بنانے کے لیے آپ کو یہی چاہیے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو یہ فرما دیا ہے، اس پر اگر آپ عمل کر لیتے ہیں تو یقیناً دیکھیے گا کہ مسلمان ہونے کے ناطے جو ہے آپ کی جو زندگی ہے وہ ایک سنور جائے گی، اور آپ انشاءاللہ تعالیٰ دین سے جو ہے وہ اپنے جڑ جائیں گے، اور اگر آپ نہیں جڑیں گے تو یقیناً آپ اندھیرے کی طرف چل جائیں گے۔ اور سوچیں کہ کل کو اگر آپ کو موت آ جاتی ہے تو پھر آپ کیا جو ہے اپنے اعمال لے کر جائیں گے اللہ تعالیٰ کے پاس۔ تو بہتر یہی ہے کہ اگر ابھی آج سے کیا بلکہ ابھی سے جو ہے آپ اللہ تعالیٰ کے ذکر و اذکار کریں، عبادات کریں، اللہ تعالیٰ سے جو ہے اپنا تعلق مضبوط کریں، اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کو حاصل کریں، اپنے دل کی سختی کو دور کریں، کوئی بھی آپ سے جو ہے یتیم ہو اس کے ساتھ جو ہے اس کا سلوک کا معاملہ کریں، اس کے پر ہاتھ پھیریں، اور مسکین جو ہے اس کو آپ کھانا کھلایا کریں، صدقہ خیرات کیا کریں، یقیناً جو ہے آپ دیکھے گا کہ آپ کی یہ جو بیماری ہے، جو دل کی سختی کی جو بیماری ہے، یہ انشاءاللہ دور ہو جائے گی۔ تو باقی خواتین و حضرات، اس چھوٹی سی ویڈیو میں ایک چھوٹا سا پیغام تھا، میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس سے کافی کچھ سمجھ آ گئے ہوگے، اور انشاءاللہ آپ اس پر عمل بھی کریں گے۔ تو باقی اس حوالے سے آپ کی خود کی کیا رائے ہے آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ذرا بھی پسند آئے تو آپ اس کو ضرور لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ اس کے علاوہ مزید اچھے اور کئی ایسے ڈفرینٹ اسلامک اور احادیث کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر وزٹ کر کے وہاں کئی ویڈیوز دیکھ کر ان سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ تو جاتے جاتے آپ سے وہی ایک چھوٹی سی التماس کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل انسان کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آپ اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور گھنٹی کے نشان کو دبانا بالکل بھی مت بھولیں گا، تاکہ نئی ویڈیو اپلوڈ ہونے پر آپ کو سب سے پہلے اطلاع ملے۔ تو ملتے ہیں آپ سے نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا بےحد خیال رکھیے گا اور دعا میں بھی یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔